وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ اپنے حفظ ایمان میں رکھے، ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے. آج بات کر رہا ہوں کہ ماہ رمضان مبارک کا مہینہ جو ہے اپنے اختتام کی طرف رواں دواں ہے. جب شروع ہوا ہوا ہے تو پتہ ہی نہیں چل رہا ہمیں یہ کب ختم ہو گیا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ پہلا اشرہ جو ہے وہ چل رہا ہے رمضان مبارک کا. یہ پہلا اشرہ جو ہے وہ رحمت کا اشرہ ہے. اللہ سے جو ہے ہم کلام رہیں، اللہ کے قریب رہیں، اللہ سے ہر وقت جڑے رہیں، ہر وقت جو ہے استغفار کریں، سبحان اللہ کہیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم کہیں، ذکر اذکار کریں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ہمیں بس یہ ہے کہ اس ماہ سے ہمیں فائدہ حاصل کرنا ہے، ہمیں اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اللہ کی رحمت سے ہمیں جو ہے جڑنا ہے، اللہ رب دعا کرنی ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے ہم پر خاص رحمت نازل عطا فرمائے. جو بھی ہماری مشکلات ہیں، جو بھی کچھ آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کے اندر میں کروں مجھے مل جائے، اللہ کو راضی کر لے خدا را. اگر اللہ کو راضی کریں گے تو ہمارے لیے سارے راستے جو ہے نا وہ آسان ہو جائیں گے. اگر ہم اپنے رب کو راضی نہیں کریں گے تو ہمارے لیے ہر قدم با قدم پر جو ہے کٹھن راستہ ہو جائے گا، مشکل راستہ ہو جائے گا. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رب کو راضی کریں.